बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, उम्मीद है कि आप लोग जो है ना खैरियत से होंगे। आपको खुशामदीद वेलकम कहते हैं कि हम जो है ना हमारी क्लास 5 है 5वीं जमात के लिए। ये जो मैं आपका सब्जेक्ट टीचर जो है ना मोहम्मद अज़ीम, बेरा फाउंडेशन कॉलेज नौशहर फ़िरोज़, इस्लामियात की हम 5 की बुक पढ़ेंगे। और ये बुक आपको जो है ना आपके कोर्स के साथ जो है ना टकशाप से बआसानी मिल जाएगी। सबसे पहले हम अपनी बुक को शुरू करते हैं और आप जो है ना सफ़ा नंबर 5 खोलें। सफ़ा नंबर 5 खोल लिया। आपको जो है ना ऊपर नज़र आ रहा है ईमानियात व इबादत। अब हम सबसे पहले सबक शुरू करने से हम एक दुआ पढ़ेंगे। उस दुआ पढ़ने के बाद जो है ना उस दुआ का फ़ायदा ये है कि हम अल्लाह तबारक व तआला से हम आगे जो भी पढ़ेंगे उसके लिए हम आसानी मांगेंगे कि हमारे लिए उसमें आसानियाँ हों और भलाइयाँ हों और वो हमें समझ में आ जाए। तो हम जो भी काम करते हैं, जो भी चीज़ करते हैं, तो हमें अपने रब से जो है ना मदद मांगनी चाहिए। चाहे हम छोटा से छोटा दुनिया का काम करते हैं तो उसमें भी हम अपने रब का नाम लेंगे तो उसमें बरकत होगी। और हम यहाँ पर भी जो है ना एक दुआ से जो है ना इसको शुरू करेंगे अपने सबक को। तो अभी चलें तो हम दुआ पढ़ते हैं। सबसे पहले रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह। अब हमारा जो सबक शुरू हो रहा है वो हो रहा है ईमानियत व इबादत से। सबसे पहले ईमान होना ज़रूरी है। फिर ईमान के बाद जो है ना अल्लाह तबारक व तआला के जो अहकामात हमारी तरफ मुतवज्जा होते हैं कलमा पढ़ने के बाद वो हैं उनको इबादत कहा जाता है। जैसे नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, ये चीज़ें जो है ना इबादत में शामिल होती हैं। अब हम यहाँ पे जो है ना आपको ये समझाया जाएगा, ये बताया जाएगा इस सबक में कि ईमान क्या है, इबादत क्या है, फिर ये ईमान के बदौलत जो है ना हमें क्या मिलेगा और हम क्या हासिल करेंगे। सबसे पहले हम जो है ना इस सबक की जो है ना रीडिंग करते हैं ताकि जो है ना हमें सबक आसानी समझ में आएगा बग़ैर पढ़े हुए। जो मुश्किल अल्फाज होंगे उसके साथ साथ जो है ना उसकी तशरीह करते जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईमानियत व इबादत। ईमान लफ्ज़ अमन से बना है। इस्लाम में ईमान अल्लाह की वहदानियत का ज़बान से इकरार और दिल से तस्दीक करने का नाम है। यानी इस्लाम में ईमान किसको कहते हैं कि हम ज़बान से भी बोलें कि अल्लाह तबारक व तआला वहदहू ला शरीक है, अकेले हैं, उनका कोई सानी नहीं है, और दिल से भी माने। बाज़ चीज़ें हम क्या करते हैं कि बाज़ चीज़ों को हम जो है ना ज़बान से तो कहते हैं मगर दिल से नहीं मानते। मगर ईमान असल क्या चीज़ है कि हम ज़बान से भी कहें कि या अल्लाह आप ही अकेले अल्लाह हैं, आपका कोई शरीक नहीं है, और हम इसी बात को दिल में भी मानने वाले हों, सच्चा मानने वाले हों कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई जो है ना हमारा माबूद नहीं है। ईमान से मुराद क्या है, अब इसकी मज़ीद तशरीह कर रहे हैं। ईमान से मुराद अल्लाह ताला, फ़रिश्तों, रसूलों, आसमानी किताबों और आखिरत पर भी यकीन रखना है। कि जो ना ईमान के साथ साथ जैसे हम पढ़ते हैं ना आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही। अब ये जो है ना ईमान मुफस्सल जो है ना हमारे लिए बयान हो रहा है कि मुफस्सल तफसील के साथ कि हम ईमान लाते हैं किसके ऊपर, अल्लाह ताला के ऊपर, फ़रिश्तों के ऊपर, रसूलों के ऊपर। ये नहीं कि हम अपने नबी को जो नबी माने दूसरे नबियों को नबी ना माने, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। हम अल्लाह तबारक व तआला के तमाम नबियों को जो है ना नबी मानेंगे, रसूल मानेंगे, और हम सब के ऊपर ईमान लाएंगे। आसमानी किताबों पर ईमान लाना और आखिरत पर भी यकीन रखना कि मरने के बाद हमें दोबारा ज़िंदा होना है। इबादत बंदगी का नाम है। आका का हुक्म मानना बंदगी है। इबादत किसे कहते हैं उसको ये डिफ़ाइन कर रहे हैं कि बंदगी को कहते हैं। बंदगी क्या है, बंदगी ये है कि आपका जो बड़ा है, आपका जो मालिक है, आप उसका कहना माने। हुक्म मानने वाले को अब्द कहते हैं, जो कहना मानता है उसको अब्द कहते हैं, और जो हुक्म देता है वो आका होता है। अल्लाह ताला हमारे आका हैं, उसी की ज़ात इबादत के लायक हैं। ईमान के बगैर इबादत मकबूल नहीं। तो इबादत जो है ना इबादत के लिए हमारे पास ईमान होना ज़रूरी है। हम मुसलमान होंगे, फिर हम इबादत करेंगे, तो फिर हमें उसका अजर मिलेगा, उसका सवाब मिलेगा। और इबादत के बगैर ईमान मुकम्मल नहीं है, ईमान कामिल नहीं है। मुकम्मल यानी कि अगर इबादत होगी, सही है, हम मोमिन तो हैं, मतलब हम कलमा तो पढ़ते हैं, कलमा पढ़ने के बाद अगर हम इबादत नहीं करेंगे तो फिर हमारा ईमान जो है ना वो कामिल ईमान नहीं होगा। हमने एक चीज़ को तो माना, दूसरी चीज़ को अगर हम उसके ऊपर अमल नहीं करेंगे तो समझ लो कि हम उनकी उन अमाल की हमारे नज़दीक कोई, उन इबादत की हमारे नज़दीक कोई अहमियत नहीं है। तो
ایمان کے بغیر عبادت قبول نہیں ہوتی اور عبادت کے بغیر ایمان قبول نہیں ہوتا، یعنی دونوں ایک دوسرے کو لازم ملزوم ہے۔ ایمان ہوگا تو عبادت قبول ہوں گی، اگر عبادت ہوں گی تو ایمان مکمل ہوگا۔ سمجھ میں آ گئی بات یہاں تک؟ اب آتے ہیں کہ جو ہے نا ہمارے پاس ایمان ہو، عبادات ہوں، پھر آگے بیان کرتے ہیں کہ یہ دنیا کیا چیز ہے اور آخرت کس کو کہتے ہیں۔ اب یہ کس کو بیان کر رہے ہیں؟ آخرت کو بیان کر رہے ہیں۔ آخرت کو جو ہے نا یہاں پہ آپ نے پڑھا دوسری لائن میں لکھا ہوا ہے آخرت پر بھی یقین رکھنا۔ اب آخرت کیا چیز ہے اس کو ڈیفائن کرتے ہیں۔ دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ کھیتی کس کو کہتے ہیں؟ ہم جس چیز کو بوتے ہیں اسی چیز کو ہم کاٹتے ہیں، اس کو آگے چل کے ڈیفائن کریں گے۔ ہمارا ایمان ہے کہ اب دیکھیں بک کی طرف دیکھیں، دنیا آخرت کی کھیتی، ہمارا ایمان ہے کہ یہ کائنات ایک دن فنا ہو جائے گی۔ فنا ہو جائے گی مطلب ختم ہو جائے گی ایک مقررہ وقت پر۔ اس کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے گا اور یہی قیامت ہے۔ یعنی اس کائنات، یہ جو دنیا چل رہی ہے، یہ جو نظام چل رہا ہے، سورج کا، چاند کا، ستاروں کا، دن کا آنا، رات کا ہونا، موسموں کا تبدیل ہونا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کیا ہو جائیں گی؟ تباہ و برباد ہو جائیں گی۔ روز قیامت کے بعد یہ اس کو کیا کہیں گے؟ اسی کو قیامت کہیں گے، اسی کو آخرت کہیں گے۔ روز قیامت کے بعد تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، ان کے اعمال کا حساب کتاب لیا جائے گا، نیک لوگوں کا ٹھکانہ جنت اور برے لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہوگی، اور یہی آخرت اور یہی آخرت کی زندگی ہے۔ یعنی جو یہ پہلی لائن میں جو انہوں نے بتایا ہے وہ ایک قیامت کا منظر بتایا ہے۔ جب یہ دنیا ختم ہو جائے گی، نظام درہم برہم ہو جائے گا، تو وہ کیا ہوگی؟ وہ قیامت ہو جائے گی۔ پھر اس قیامت والے دن تمام انسانوں کو جب دوبارہ جو ہے نا زندہ کیا جائے گا، اپنی قبروں سے اٹھیں گے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ محشر کا میدان قائم ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے حساب و کتاب لیں گے، تو نیک لوگوں کو جو ٹھکانہ ملے گا وہ جنت ہوگا، اور جو برے لوگوں کا ٹھکانہ ہوگا، جو نافرمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے کہنا نہیں مانتے تھے، ان کا جو ٹھکانہ ہوگا وہ دوزخ ہوگا، اور یہی آخرت اور آخرت کی زندگی ہوگی۔ اب سمجھ میں آگئی بات کہ قیامت کیا ہوگی؟ اس دنیا کا ختم ہونا قیامت ہے، اور اس قیامت والے دن انسانوں کو جو دوبارہ زندہ کر کے ان کو اچھے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا وہ جنت ہوگی، برے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا وہ دوزخ ہوگی، جہنم ہوگا۔ تو اس کو آخرت اور آخرت کی زندگی کہتے ہیں۔ اب ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ اس کو جو ہے نا کیسے جو ہے نا کھیتی سے مثال دی ہے۔ اگر ہم دنیاوی زندگی کو کھیت کی طرح سمجھیں اور آخرت کی زندگی کو فصل پک کر تیار ہونا سمجھیں، تو ہم آخرت میں زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کرنے کے لیے دنیا میں ایسے کام کریں گے جو ہمیں کامیابی کی طرف لے جائے۔ اچھا پھل حاصل کرنے کے لیے صاف پانی، اچھا بیج اور اچھی کھاد ضروری ہے۔ کھاد کہتے ہیں کہ جو ہے نا جو چیز زمین کو طاقت دیتی ہے، جو زمین کو طاقت دینے کے لیے، فصلوں کو طاقت دینے کے لیے ایک قسم کی جو ہے نا کھاد ہوتی ہے، جو چیز ڈالتے ہیں اس کو کھاد کہتے ہیں۔ تو اچھی کھاد ضروری ہوتی ہے، یعنی اچھا پھل، یعنی اگر ہمیں پھل فروٹ اور کھانے پینے کی چیزیں جو بھی ہیں، سبزیاں وغیرہ، یہ چیز جو ہے نا اگر ہمیں اچھی چاہیے تو ہم اچھا حاصل کرنے کے لیے ہمیں صاف پانی بھی چاہیے، اچھا بیج بھی چاہیے اور اچھی کھاد بھی ضروری ہے۔ اس لیے اگر ہم نیک کام پانی کے طور پر، یعنی کہ نیک کام کو ہم، یعنی جیسے کھیتی کے لیے صاف پانی ضروری ہے، تو نیک کام جو ہے نا پانی کے طور پر، اور عبادت جو ہے نا زرخیزی یعنی کہ سبزے کے طور پر کریں گے، اور آخرت کے پھل کو شیطانی، یعنی کہ آخرت میں ہمیں جو پھل ملے گا، ہمیں جو اجر ملے گا، جو ہمیں جو ہے نا اس کھیتی سے جو ہے نا جو نفع حاصل ہوگا، اس کو شیطانی اور برے کاموں کے شر سے بچائیں گے۔ جس طرح کسان اپنی فصل کو بچاتا ہے تو ہمیں بھی اچھا نتیجہ ملے گا۔ جنت کے عمدہ باغات جن کے نیچے دودھ اور شہد کی نہریں بہتی ہوں گی، کم خواب و اطلس کے تکیے، سونے کے تخت اور ہر وہ چیز جو ہم چاہیں گے اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے، ہمیں عطا فرمائے گا۔ کم خواب لفظ کا مطلب ہے بے آرام، اور اطلس کا مطلب ہے ریشمی کپڑا، یعنی کہ ہمیں ایسی چیزیں ملیں گی، ایسے ریشم کے تکیے ملیں گے اور ایسا آرام ملے گا جس میں ہمیں جو ہے نا کوئی خلل ڈالنے والا نہیں ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی سب سے محبوب ترین شخصیت ہونے کے باوجود ہمیشہ آخرت کی فکر میں لگے رہتے تھے۔ جب ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، جن کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کیا ہوا تھا، اگر ہو جائیں، اور نبی سے گناہ نہیں ہوتا، نبی معصوم ہوتے ہیں، یہ بات آپ ذہن نشین کر لیں۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے انعام و اکرام تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ آخرت کی فکر میں لگے رہتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے عیش و آرام کی طرف کبھی توجہ نہ کی، ہمیشہ سادہ زندگی گزاری۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا وقت نیک اعمال کی ادائیگی اور اس کی تبلیغ میں گزرتا، یعنی لوگوں کو اس کی دعوت دیتے تھے۔ اس کے باوجود راتوں کو بھی عبادت کرتے تھے۔ اس سے معلوم ہوا کہ دن کو ہم لوگوں کو دعوت دیں، لوگوں کو نیک کام کی طرف بلائیں، اور رات کو ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، ہم اپنے اللہ سے اپنے لیے دعائیں مانگیں اور خیر اور بھلائی مانگیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، آپ کو نظر آ رہا ہے ہم جہاں سے پینسل رکھ رہے ہیں اور یہ ہم اس سبق کی ریڈنگ کرتے ہوئے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلتے تھے، یعنی جیسے آپ کرتے تھے ویسے ہی صحابہ کرام کرتے تھے، چلتے ہوئے ہر وقت آخرت ہی کی فکر میں لگے رہے۔ وہ خلیفہ ہونے کے باوجود خادموں کی طرح لوگوں کے کام کرتے تھے، یعنی بڑے بڑے عہدے ہوتے تھے، مسلمانوں کے خلیفہ یعنی مسلمانوں کے حکمران تھے، پھر بھی وہ خادموں کی طرح، جس طرح خادم اپنے آقا کی خدمت کرتا ہے، اسی طرح وہ بڑے گورنر ہو کر، کوئی بڑے عہدے پہ ہو کر، پھر بھی لوگوں کی خدمت کرتے تھے خادموں کی طرح، باوجود خادموں کی طرح لوگوں کے کام کرتے اور نیکی کا موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنے دور خلافت میں، یعنی جب وہ خلیفہ تھے، ایک وسیع یعنی ایک بڑی سلطنت، بڑی حکومت تھی ان کے حکمران تھے، بڑی بادشاہت تھی ان کی۔ رعایا کی خبرگیری، یعنی خبرگیری کا مطلب یہ ہے کہ خیال رکھنے والا، خیال رکھتے تھے، اور ان کے اب صفحہ پلٹیں، ان کے ساتھ عدل و انصاف کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتے تھے۔ پھر بھی خوف آخرت کا یہ حال تھا کہ ایک روز گھاس کا تنکا ہوتا ہے، معمولی سا درخت میں گھاس ہوتی ہے، گھاس کا تنکا سا ہوتا ہے، اس کو اٹھایا اور فرمایا کاش میں یہ تنکا ہوتا، کاش میں مٹی ہوتا، کاش میں پیدا نہ ہوا ہوتا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخرت کی خاطر اپنے مال کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کے راہ میں جہاد کرتے اور آخرت کو دنیا پر ترجیح دیتے تھے۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہمارے صحابہ اکرام تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تھی۔ صحابہ دنیا کو ترجیح نہیں دیتے تھے، آخرت کو دنیا کے اوپر ترجیح دیا کرتے تھے۔ اب ہمیں اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم اس دنیا میں آئے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے؟ اب ہم کیا کرنا چاہیے؟ اب ہمیں چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کی پیروی کرتے ہوئے اس دنیا میں بھیجے جانے کے مقصد پر غور کریں۔ ہمارے اس دنیا میں بھیجے جانے کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ اب ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ ہم اس دنیا میں آئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے ہمیں بھیجا ہے۔ کیسے؟ قرآن پاک میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی ہی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا ہے۔ اب ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں فیکٹریاں بنانی ہیں، ہم ان کے لیے پیدا ہوئے، ہمیں پیسے کمانے ہم ان کے لیے پیدا ہوئے، تو یہ ہمارا مقصد نہیں ہے۔ کیوں کہ مسافر جو بھی ہوتا ہے، ہم آخرت کے کیا ہیں؟ مسافر ہیں۔ ہم جو بھی مسافر ہوتا ہے وہ جس جگہ جاتا ہے وہاں اپنا گھر نہیں بناتا۔ فار ایگزامپل اگر ہم سفر کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اگر اسٹیشن پہ جائیں گے تو اسٹیشن پہ ہم اپنا گھر تو نہیں بنائیں گے نا۔ تو اسی طرح ہم مسلمان ہیں، ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم دنیا میں آئے ہیں، آخرت کے لیے آئے ہیں، تو ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد اللہ کی رضا ہے، اور یہ دنیا کیا ہے؟ دنیا ہماری ضرورت ہے۔ ضرورت کو ہم ضرورت کی حد تک استعمال کریں گے، مقصد کو ہم مقصد کی حد تک استعمال کریں گے۔ سمجھ میں آگئی بات؟ ہم سوئیں تب بھی ہمارا مقصد ہو کہ اللہ کی رضا ہو، ہم اٹھیں، ہم کوئی بھی کام کریں، ہم اس میں اللہ کا حکم اور نبی کا طریقہ دیکھ کے ہوئے زندگی گزاریں گے، تو ہماری ساری زندگی صبح سے لے کر شام تک جو بھی اعمال ہوں گے وہ دین کی عبادت میں شمار ہو جائیں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم خلوص کے ساتھ، یعنی کہ ہمارا دل صاف ہو، ہماری نیت صاف ہو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اس کے بندوں سے اچھا سلوک کریں۔ اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھائی بھی کرنی ہے۔ تمام اخلاقی برائیاں، یعنی کون کون سی اخلاقی برائیاں ہوتی ہیں یہ آگے آپ دیکھ لیں، یعنی جھوٹ نہ بولیں، غیبت کیا ہے کہ ہم اپنے بھائی کی برائیاں بیان کریں، ایسی برائی اگر ہم ان کے منہ پہ وہ برائی بیان کریں کہ ان کو برا لگے۔
तो इसको गीबत कहना, गीबत का बहुत बड़ा गुनाह है। हम किसी मौके पर आगे चल के जो है ना इसके मुतालिक मज़ीद वजाहत करेंगे कि इसके जो है ना इसके करने से कौन कौन से गुनाह होते हैं। सबसे पहले जो है ना हम झूठ की बात करते हैं कि झूठ बोलने वाले के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठ बोलने वाले के ऊपर अल्लाह ताला की क्या है, लानत है। और गीबत यानी कि जो अपने भाई की जो है ना पीठ पीछे जो है ना बुराई करता है, सही है, तो उसके लिए जो है कुरान पाक में है कि वो ऐसा है कि जैसे अपने मुर्दार भाई का जो है ना वो गोश्त खा रहा है। वादा खिलाफ़ी के बारे में कुरान पाक में आया, जिसका मफ़हूम मुबारक ये है कि तुम जो भी वादा करते हो इन्नल अहद कान मसूला, कि उस वादे के बारे में क़यामत के दिन पूछा जाएगा। गाली गलो जो कौम जो है ना सब शतम करती है, एक दूसरे को बुरा भला कहती है, वो अल्लाह तबारक व तआला की निगाहों से जो है ना वो क्या हो जाती है, गिर जाती है। झगड़े करने से जो है ना हमारी ज़िंदगियों का सुकून और चैन बर्बाद हो जाता है। इन चीज़ों से, तमाम अखलाकी बुराइयों यानी झूठ, गीबत, वादा खिलाफ़ी, गाली गलोच और झगड़े वगैरह से बचें। आपस में प्यार व मोहब्बत से रहें, दूसरों की मदद बढ़ चढ़ कर करें। अगर आपस में प्यार मोहब्बत से तभी जो है ना रहेंगे जब हम एक दूसरे को अच्छा समझेंगे, एक दूसरे के लिए दिल में जो है ना कोई बुराई, कोई नफ़रत नहीं पालेंगे। अगर हम खुद को अच्छा समझने लगे, हम ये समझते रहें कि हम ही अच्छे हैं, दूसरे लोग बुरे हैं, तो फिर हम जो है ना आपस में प्यार मोहब्बत से नहीं रह सकेंगे। दूसरों की मदद बढ़ चढ़ कर करें, यानी जब भी हमें मौका मिले कि जो है ना किसी और को ज़रूरत हो और हम उस पर कादिर हों, उसकी मदद कर सकते हो, तो हम उनकी मदद ज़रूर करें। अगर हम पर कोई मुसीबत आ जाए तो सब्र से काम लें और अल्लाह ताला की नेमतों पर उसका शुक्र अदा करते रहें। इन सब नेकियों का फल हमें आखिरत में ज़रूर मिलेगा। अब जो आपका होमवर्क है वो आपका होमवर्क है, ये आप क्वेश्चन नंबर ये 1 जो है ना आपको नज़र आ रहा है, मैंने होमवर्क लिखा है, ठीक है। ईमान से क्या मुराद है और आखिरत से क्या मुराद है, ये 2 सवाल जो है ना आप ये हल करेंगे खुद, इनका जवाब आप लिख के जो है ना दिखाएंगे। और आप एक काम और करेंगे कि इस सबक को आप क्या करेंगे, इस सबक को शुरू से दोबारा पढ़ेंगे, सही है। दोबारा आप पढ़ेंगे तो ये आपके जहन में जो है ना अब आसानी जो है ना बैठ जाएगा और आपको फिर इसी को दोबारा पढ़ने से जो है ना आपके सवालात के जवाब आपको मिल जाएंगे। तो आज का होमवर्क क्या हुआ कि आपको मश्क के सवाल नंबर 1 और सवाल नंबर 2 हल करके लिख कर दिखाने हैं। इसलिए जो है ना आज का सबक जो है ना हम यहाँ पर ख़त्म करते हैं आज का लेक्चर। इंशाल्लाह जो है ना हम दूसरे लेक्चर में हम आगे से अपने जो है ना सबक को शुरू करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।